अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फ़ारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 5 तारीख है, पीर का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज़, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान का मिशन रिहाई और उनके मुस्तकबिल का तयन करता हुआ एक फ़ैसला आज सुप्रीम कोर्ट ने महफूज कर लिया है। फ़ैसला किस नौइयत का हो सकता है, इस हवाले से मैं अपने कमेंट्स तकरीबन 5 महीने पहले आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, लेकिन चूंकि ये एक डेवलपिंग स्टोरी है, इस वक्त जो तब्दीलियाँ आ चुकी हैं, उसके बाद ये फ़ैसला किस नौइयत का हो सकता है, इससे इमरान खान साहब को फ़ायदा है, नुकसान है, या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी कारकुनान जो मुतादिद केसेस के अंदर मिलिट्री कोर्ट से ट्रायल के बाद सज़ाएँ पा चुके हैं, क्या उनको कोई रिलीफ मिल सकता है, नहीं मिल सकता, इसके ऊपर मैं मज़ीद बातचीत करूँगा। इसके अलावा सनम जावेद खान को आज इनका जिस्मानी रिमांड जो है वो मुकम्मल हुआ, अदालत में पेश किया गया। मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से बड़े हौलनाक किस्म के हक़ाइक़ हैं, यानी कोई इतना बेगैरत भी हो सकता है। कुछ तफसीलात सामने आई हैं। मियाँ अली इशफाक साहब ने आज कमरे अदालत में भरपूर इंकशाफात किए हैं, वो तफसीलात क्या हैं वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान का ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाला अल-फतह मिसाइल का कामयाब तजर्बा। मिसाइल की रेंज 120 किलोमीटर है और यह तजर्बा जारी मश्क इंडस का हिस्सा था। इसकी क्या तफसीलात कर रहेंगी वो भी मैं शेयर करूँगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिशें हैं कि वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगलियां साथ रख के डंडे से बात सकते हैं। इस तरह व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाइए उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। असली तूफ़ान इस फैसले के बाद आ सकता है। गो कि आपको हमें बहुत ज़्यादा मस्बत तवक्कुआत नहीं रखनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव तवक्को नहीं रखनी चाहिए। इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन 2 अदर इंटरनेशनल फोरम्स, जिसमें एक फ़ाइनेंशियल फोरम भी है IMF और दूसरा फिर फैटफ है, इन दोनों फोरम्स के वफूद की जो मुलाकातें रहीं और फिर हालिया जो अमरीकी वफ्द की पाकिस्तान के अंदर आमद रही और फिर मुलाकातें रहीं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से, उसके बाद मुझे लगता है ऐसा है कि जो ये मेरी अपनी राय है, कोई इसको नेगेट करना चाहे तो कर सकता है। मेरी राय, मैं अपनी राय के ऊपर कायम हूँ, क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर बहुत ज़्यादा है। तो उसके बाद इस फैसले के अंदर आपको बीच वाला रास्ता मिलेगा। मुझे ऐसा लगता है कि मिडवे बिटवीन एवरीथिंग ऐसा कोई फ़ैसला आएगा जिसमें जो ऑलरेडी सज़ाएँ मिल चुकी हैं, हो सकता है उनको कलअदम करार दे दिया जाए, और किस तरह के सिविलियंस की मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल हो सकता है और सज़ाएँ मिल सकती हैं, उसका तयन करने के लिए हो सकता है पार्लियामान को इख्तियार दिया जाए या आइनी बेंच को इख्तियार दिया जाए कि आप तयन करें कि किस तरह के सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल हो सकता है। ये एक नोशन है, वो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी कह चुका हूँ। ये मैं दिसंबर 2024 के अंदर आपके सामने चीज़ रख चुका था कि इस तरह का कोई फ़ैसला आएगा, और ऑलरेडी जिनको सज़ाएँ मिली हुई हैं उनकी सज़ाएँ हो सकता है उनमें से अक्सर की कलअदम करार दे दी जाएँ। अच्छा, दूसरा व्यू पॉइंट भी चल रहा है। वो व्यू पॉइंट ये है कि इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर, यानी 9 मई से पहले बाकायदा तौर के ऊपर मज़ीद बाख्तियार कर दिया जाए मिलिट्री कोर्ट्स को, और सिविलियंस का ट्रायल भी उधर हो, और ऑलरेडी जो सज़ाएँ मिल चुकी हैं उनको भी दुरुस्त करार दे दिया जाए। और उस सूरत के अंदर फिर मुमकिना तौर के ऊपर इमरान खान साहब का जो फर्दर मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल है उसके लिए रास्ता बन सके। मैं इसको 100 में से 30 मार्क्स दूंगा। मुझे लगता है कि ये चीज़ नहीं हो सकती। अगर थोड़ा सा भी रियासत और हुकूमतों के अंदर और फिर इस सरकार के अंदर और फिर कानून और आइन की इतनी सी भी रमक बची है तो ये नहीं होगा, और अगर ये होता है तो फिर तो आप ना ही समझे ना। लेकिन जो पहले वाला ऑप्शन मैंने बताया, क्योंकि इंटरनेशनल प्रेशर है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी डेवलप हो चुकी हैं, ऑलरेडी इंडिया का मामला है, इस वक्त ये सरकार और उनके दोस्त अहबाब इस पोजीशन में नहीं है कि इतना बड़ा कोई सेटबैक हो और फिर इंडिया के अंदर जो है वावेला मचे। मेरा नहीं ख्याल के, और फिर पाकिस्तान का इंटरनल मैटर ऑलरेडी जो है वो हमारे कंट्रोल से बहुत ही बाहर है, ख़ासतौर पर सोशल मीडिया को उसको ज़्यादा तवज्जो दी। ऑलरेडी इमरान खान साहब के ऊपर, उनके ख़ानदान के ऊपर इंडिया में बड़ी शदीद बैशिंग चल रही है, और यहाँ पर थरथल्ले उड़ाए जा रहे हैं। अगर इंडिया इमरान खान के ख़िलाफ़ बात कर रहा है तो उससे बड़ा मुहब्ब वतन तो कोई नहीं होगा भाई।
تو آپ سوچئے. لیکن ہمیں عقل اور ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان دو چیزوں میں سے کون سی چیز ہوتی ہے. مجھے پہلی والی چیز زیادہ پریکٹیکل لگتی ہے. اگر تھوڑا سا بھی وزڈم پریویل کرے گا, تھوڑی سی بھی سینس پریویل کرے گی, تو یہی ہوگا. ادروائز لیٹ سی, ظاہر ہے کہ جو آئے گا تو اس کو ہم دیکھ لیں گے. ثاقب بشیر صاحب نے آج جو سماعت ہوئی اس کے جس کے بعد یہ فیصلہ محفوظ کیا, اس کے اوپر کامنٹ کیے. وہ کہتے ہیں دلچسپ بات یہ ہے کہ اٹارنی جنرل عثمان منصور آوان کی یقین دہانیوں پر عمل نہ ہونے پر پہلے تو صحافی سوالات اٹھاتے تھے. آج سپریم کورٹ کے سامنے دلائل میں جب اٹارنی جنرل نے کہا کہ میں یقین دہانی کراتا ہوں, تو جسٹس جمال مندوخیل نے کہا یقین دہانی تو آپ نے پہلے بھی کئی مرتبہ کرائی تھی. ٹھیک ہے, اٹارنی جنرل رائٹ ٹو اپیل کی پرانی یقین دہانی کی وضاحت میں کچھ اور ہی کہہ گیا کہ میں نے انسٹرکشنز لینے کا کہا تھا. یعنی اب یہ وہ خود اپنی بات کو نگیٹ کر گیا. یہ حالات ہیں حکومتی معاملات کے اینڈ کے اوپر. اب آ جاتے ہیں صنم جاوید خان کے کیس کے اوپر. 6 روزہ جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر صنم جاوید کو عدالت میں پیش کیا گیا آج. یہ ہمارے عجیب ہی روش ہے اہلکاروں کی, سرکاری اہلکاروں کی. صنم جاوید کا میڈیکل کرانے والے ڈاکٹرز کو معطل کر دیا گیا. یہ میاں علی اشفاق صاحب کے کامنٹس ہیں کمرہ عدالت کے اندر. صنم جاوید کا میڈیکل کرانے والے ڈاکٹرز کو معطل کر دیا گیا. پہلا میڈیکل MS میاں منشی نے دباؤ پر معطل کیا. صنم کو دوبارہ میڈیکل کے لیے لے جایا گیا. صنم نے دوبارہ میڈیکل کروایا ہی نہیں, رپورٹ آ گئی. تو رپورٹ کیسے آ گئی, یہ میاں علی اشفاق صاحب نے وہاں پر سوال کیا. مطلب آپ حد چیک کریں, جس نے پہلے میڈیکل رپورٹ دی اس نے اس میں مبینہ تشدد کے حوالے سے ڈیٹیلز لکھی کہ کتنے نشانات پائے گئے. اس میڈیکل کو کرنے والے جو ڈاکٹرز تھے ان کو MS صاحب نے معطل کر دیا. یہ وہ کہیں ڈاکٹرز کو MS صاحب نے معطل کر دیا, اور اس کے بعد کہا کہ دوبارہ میڈیکل ہوا ہے, تو میڈیکل تو ہوا ہی نہیں تھا. تو پھر وہ رپورٹ کیسے آ گئی. یہ آپ سمجھیے کہ ہم کس لالا لینڈ اینڈ کوکوز لینڈ کے اندر رہتے ہیں, جہاں قانون, انصاف, ایٹیکیٹس, ایتھکس نام کی کوئی چیز باقی نہیں بچی. تو اب ان حالات کے اندر آپ کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہمارے معزز عدلیہ سے. میں تو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشن نہیں کرتا. مجھے فیصل چودھری صاحب کی ایک چیز بڑی اچھی لگی, اور آپ سب کو بھی اس چیز کو انڈورس کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا, دے آر دا ٹرو واریئرز اینڈ ٹرو اسٹرگلرز فار عمران خان. وہ کہتے ہیں PTI سوشل میڈیا ہماری طاقت ہے. انہی سوشل میڈیا کارکنان کی وجہ سے پارٹی الیکشن بھی جیتی. لیڈرشپ کو سپورٹ کرنے والے بھی یہی لوگ ہیں. جب یہ عزت دیتے ہیں تو وہ سوال بھی کرنے کا حق رکھتے ہیں. رائٹ ٹو آسک دا کویسچن. سوالوں کا جواب دینا چاہیے, نہ کہ آپ سوشل میڈیا کو الزام دینا شروع کر دیں. حقیقت یہی ہے کہ موجودہ قیادت کے پاس عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی حکمت عملی نہیں ہے, اور اس میں دوسری کوئی رائے نہیں ہے کہ عمران خان کے اوپر جو کرٹیسزم کر رہے ہیں ان کی سوشل میڈیا ٹیم کے اوپر, ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ کو ان کے سوالات کا جواب دینا چاہیے. اچھا آگے چلتے ہیں جی. آج دی ٹائمز کے اندر جو ہے ایک تراشا چھپا ہے, وہ ہمارے بہت سارے دوستوں نے شیئر کیا ہوا تھا. نیو یارک ٹائمز. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر صاحب کو نیو یارک ٹائمز نے پاکستان کے سب سے طاقتور شخص کا خطاب دے دیا. میرے لیے یہ اچنبھے کی بات نہیں ہے, یہ بہت ایک ایویڈنٹ اینڈ یونیورسل فیکٹ ہے کہ پاکستان جیسے تھرڈ ورلڈ کے اندر آرمی چیف ہمیشہ سے ہی بااختیار اور سب سے زیادہ طاقتور رہا ہے. یہ عہدہ ہی ایسا ہے. بھی چیفز گزرے ہیں وہ سب ہی طاقتور رہے ہیں, تو اس میں میرے لیے کوئی اچنبے والی بات نہیں ہے. اب آگے چلتے ہیں جی. جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ نے کہا کہ کیا جناح ہاؤس کا گیٹ پھلانگا گیا تھا یا اندر سے کسی نے کھولا تھا. آج جو سماعت ہوئی اس کے اندر, اگر اندر سے کسی نے کھولا تو ملی بھگت کا جرم بھی بنے گا. تو جو ریمارکس آ رہے ہیں اس سے تو میں اخذ یہی کر رہا ہوں کہ فیصلہ ویسا ہی آئے گا جیسے میں نے پہلا آپشن آپ کو دیا ہے. لیکن اگر آپ نیکسٹ لیول پہ چلے جائیں تو پھر کیا ہی بات ہے, پھر ہم اس کے اوپر مزید کیا کامنٹ کر سکتے ہیں. بھارت کی آبی جارحیت جی, آج بھارت نے دریائے چناب میں پانی کی آمد جو ہے اس کو روک دیا ہے. اور انڈیا کے اندر عمران خان کے جو حامی ہیں ان کو اشتعال دلانے کے حوالے سے ایک میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا خواجہ اسعد رفیق صاحب کا. وہ کہتے ہیں بھارتی میڈیا کا ذہنی دیوالیہ پن اپنے عروج پر ہے. دشمن کے بخار نے انہیں پاگل کر دیا ہے. عمران خان کے حامیوں کو اشتعال دلانے, جنگی ماحول میں پاکستانی حکومت اور اپوزیشن کو لڑانے اور پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے بھارتی میڈیا کے لگائے گئے احمقانہ الزامات ان کی ذہنی غلاظت, جہالت اور بد اخلاقی کی بدترین مثال ہیں. اس پر پھکڑ پن کا مظاہرہ کرنے کی بجائے ہر عاقل شخص کو اس کی مذمت کرنی چاہیے. چلو پھر پانی میں ڈوب مرو بے شرمو. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, اور کہ عمران خان صاحب کے خلاف جو اس وقت کھڑا ہو گیا ہے یہ سوچنے کی بات ہے. یہ کورٹ رپورٹر ہیں کچھ دوست, وہ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کا فیصلہ 9 مئی کو آ سکتا ہے.
سپریم کورٹ نے بالآخر فیصلہ محفوظ کر لیا، مگر سوال یہ ہے کہ فیصلہ کیا ہوگا؟ بینچ منقسم ہے، سوال بس ایک طے کرنا ہے کہ کیا کسی بھی سویلین کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ممکن ہے یا نہیں ہے۔ لیٹس سی، یہ پتہ چل جائے گا چند دن کے اندر۔ کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے معذرت، زیادہ لگتی ہے، انتہائی معذرت، اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ بھارت نے 5 ایٹمی دھماکے کیے، عطا ترل صاحب کہتے ہیں ہم نے بھی 5 کیے۔ نواز شریف جب گھر آئے تو انہوں نے سوچا ہے 5 تو برابر ہو گیا، اگلے دن چھٹا دھماکہ کر کے انڈیا کو شکست دے دی۔ یہ سوچ ہے نواز شریف کی، یہ قیادت ہے، یہ ویژن ہے، یہ عطا ترل صاحب کہتے ہیں۔ جناب ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب تو اتنے کہتے تھے کہ ماتھے پہ پسینہ تھا، اور یہ والا فیصلہ جو تھا اس وقت کی عسکری قیادت کا تھا۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، کیسے کر لیتے ہو یار۔ بلاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔